حقیقی کہانی پر مبنی کرائم تھرلر فلم گنجل ملک بھر کے سینما گھروں میں ریلیز کر دی گئی۔ کراچی کے نیوپلیکس سینما میں فلم کا پریمیئر ہوا، شوبز ستاروں نے بھی رونق لگائی۔ حقیقی کہانی پر مبنی فلم کرائم گنجل سینما گھروں میں نمائش کر دی گئی۔ کراچی کے نیوپلیکس سینما میں فلم کا پریمیئر ہوا، فلم کی کاسٹ کے ساتھ شوبز ستاروں نے بھی رونق لگائی۔ فلم میں صحافی کا کردار نبھانے والے احمد علی اکبر نے فلم بینوں کو سینما آنے کی دعوت دے دی۔ آمنا الیاس نے اس فلم میں سوشل ایکٹیوسٹ کا کردار نبھایا۔ اداکار یاسر نے بھی فلم کی کاسٹ کو سپورٹ کیا۔ فلم کی پروڈیوسر نگہت شاہ کا کہنا تھا، گنجل چائلڈ لیبر کے خلاف اٹھائی جانے والی آواز ہے۔ اس سے قبل وہ خودکشی جیسے سنجیدہ موضوع پر بھی آواز اٹھا چکی ہیں۔ فلم گنجل عرفان مسیح نامی بچے کی کہانی ہے، جس کے قتل کی تحقیقات شہباز بھٹی نامی صحافی کرتا ہے۔ فلم میں اداکار ریشم نے اخبار کے ایڈیٹر کا کردار نبھایا۔ ہم تینوں Thank you.
Thank you so much. Thank you.